नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियो तशरीफ रखते हैं हारून रशीद साहब, प्रोमिनेंट कॉलमनिस्ट। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर परवेज हूद भाई। मेरे साथ ऑनलाइन हैं दुबई से डॉक्टर शाहिद मसूद, और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं वाया सेटेलाइट जफर हिलाली साहब, फॉर्मर एम्बेसडर पाकिस्तान के। वेलकम टू ऑल ऑफ यू बैक इनटू द प्रोग्राम। और डॉक्टर साहब, आप डॉक्टर शाहिद मसूद के कमेंट को रिस्पॉन्ड करना चाह रहे थे। जी, डॉक्टर शाहिद मसूद ने जो वजाहत पेश की, मैं उनका मशकूर हूँ, क्योंकि मैं समझता हूँ कि हाँ, ये बात दुरुस्त है कि अमेरिका में तरह तरह की क़यास आराइयाँ हो रही हैं। कुछ लोग शायद ये सोचते हों वहाँ पर कि ज़रदारी हुकूमत कमज़ोर है, कि इसमें दमखम कोई नहीं है वगैरह। ये बात अपनी जगह पे दुरुस्त हो सकती है, और हम भी जानते हैं, पाकिस्तान के लोग जानते हैं कि ज़रदारी साहब की माजी में क्या कुछ होता रहा है। हमें ये भी पता है कि NRO कैसे आया, हमें ये भी पता है कि क्या क्या खराबियां रही हैं माजी में। लेकिन अगर ज़रदारी साहब सदर रहते हैं, उसका फैसला पाकिस्तान के अवाम करेंगे। अमेरिका में वो ताकत नहीं, अमेरिका ये कर नहीं सकता। जनरल मुशर्रफ को अमेरिका ने नहीं हटाया, पाकिस्तान के अवाम ने एक मुनज़्ज़म तहरीक के ज़रिए से हटाया। और जो भी हमारी आइंदा हुकूमत होगी उसका फैसला हम करेंगे। ये समझना कि अमेरिका लेकिन डॉक्टर साहब, क्या ये सारे इख्तियारात हैं, हम अपने आप को अपना इतना कमज़ोर क्यों समझते हैं? डॉक्टर साहब, क्या ये एक हकीकत नहीं है कि ज़रदारी हुकूमत अपने आप को खुद महसूस करती है पाकिस्तान में कि वो बड़ी अनपॉपुलर है? और डॉक्टर शाहिद मसूद तो ये कह रहे हैं कि अमेरिका के अंदर जब वो एक थिंक टैंक कम्युनिटी से मिलते हैं, एक्सपर्ट से मिलते हैं, गवर्नमेंट के एक्टिंग और पास्ट ऑफिशियल से मिलते हैं, तो वो इस खदशे का इजहार करते हैं कि ज़रदारी हुकूमत इतनी कमज़ोर हो चुकी है, उसको क्रेडिबिलिटी का इतना मसला है कि अगर इसको कोई धक्का लगा तो ये हुकूमत फॉल कर सकती है। सो ये फियर है, ये कंसर्न है। वो बार बार यही तो कह रहे हैं डॉक्टर साहब। उन्होंने कहा कि मैंने ये नहीं कहा कि अमेरिकन वांट दैट चेंज, अमेरिकन सी दैट चेंज कमिंग। नो, दे डोंट सी इट। जो खराबियां हैं अमेरिका भी देख सकता है, हम भी देख सकते हैं। और अमेरिकनों के पास कोई प्लान नहीं है, जैसा कि शाहिद मसूद साहब ने कहा, कि कोई रोड मैप नहीं कि इसको हटाया जाए। अगर ज़रदारी साहब सदर नहीं रहते हैं तो वो अमेरिका का फैसला नहीं होगा, वो हमारा होगा। अच्छा, मैं इस थोड़ा सा डिस्कशन को आगे बढ़ाना चाहता हूं। मैं आपको दिखाना चाहता हूं एक क्लिप। हमने एक इंटरव्यू किया था अमेरिकन एम्बेसडर एन पैटरसन का चंद दिन पहले। उसमें से एक छोटा सा मैं क्लिप 50 सेकंड्स का आपको दिखाना चाहता हूं, जिसमें 2 स्ट्रैंड्स ऑफ थॉट हैं। और इस क्लिप को देखते हैं, फिर इसका बैकग्राउंड जो है वो आपको एक्सप्लेन करता हूं। You must have heard the rumors of Blackwater or XC operating in Pakistan, US Embassy facilitating them, people being arrested, being taken to police, Embassy intervening on their behalf. But this is just crazy. I mean, the Prime Minister of Pakistan has addressed these charges of Blackwater being here. Blackwater does not provide security for any embassy facility in this country. And yes, we do have security contracts. Of course we have security contracts. 95% of our security, maybe more, probably 97 or 98, is provided by Pakistani companies. Yes, but Blackwater, which is now called XC, is actually a contractor with the State Department worldwide. Yes, and many other firms, but not here in Pakistan. It's a concern regarding the expansion of the US Embassy in Islamabad. Why do you think it has become such a burning issue for Pakistani media? But yes, this has been a very difficult issue for us to elucidate to the public. But much of what we read in the press is simply wild exaggeration. We are going to expand our embassy. We need to expand our embassy. One of the reasons we're expanding the embassy is to accommodate the quadrupling of social and economic assistance that we're planning to give to Pakistan, and that just requires a lot more people. It requires health professionals, educational professionals, accountants, and yes, we need more land to put them on. अच्छा, मैं थोड़ा सा अपने व्यूअर्स के लिए इसको उर्दू में मतलब कह दूं कि 2 बुनियादी चीज़ें, जब उनसे ये सवाल पूछा जाता है कि क्या पाकिस्तान के अंदर ब्लैक वाटर एक्सी है, तो वो कहती हैं कि हाँ, पूरी दुनिया में हमारे कॉन्ट्रैक्ट हैं, स्टेट डिपार्टमेंट के सिक्योरिटी कॉन्ट्रैक्ट हैं ब्लैक वाटर के साथ, एक्सी के साथ, लेकिन मैं गारंटी करती हूँ कि पाकिस्तान में ऐसे कॉन्ट्रैक्ट नहीं। फिर उनसे एम्बेसी एक्सपेंशन के हवाले से वो कहती हैं कि हाँ, हम एम्बेसी की एक्सपेंशन कर रहे हैं, इसमें कौन सी बड़ी अजीब बात है, हम एम्बेसी की एक्सपेंशन कर रहे हैं क्योंकि हम अपनी एड को 4 टाइम्स बढ़ा रहे हैं, और उसके सिलसिले में हमें अपने एक्सपर्ट्स को, इकोनॉमिस्ट को, एग्रीकल्चर एक्सपर्ट को, एग्रोनॉमिस्ट को, अकाउंटेंट्स वाला को यहाँ पर लेके आना, ताकि हम एड को सुपरवाइज कर सकें, मैनेज कर सकें। सवाल ये पैदा होता है कि जैसे वहां पे प्रेसिडेंट के बारे में बहुत ज्यादा खदशात हैं कि ज़रदारी हुकूमत जारी है, मसलसल यहां पे एक तासर है कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस कम्युनिटी के दरमियान में और अमेरिकन के दरमियान में एक कोल्ड वॉर जारी है, और अमेरिकन पाकिस्तान के अंदर अपने फुटप्रिंट को बढ़ा रहे हैं एम्बेसी की एक्सपेंशन की आड़ में, जिससे पाकिस्तान की इंटेलिजेंस कम्युनिटी जो है वो बड़ी सख्त खाइफ है, ये परेशान है या एप्रीहेंसिव है, उसको बड़े गौर से देख रही है, और इस वजह से ये सारा कुछ। और सवाल ये पैदा होता है कि अगर अमेरिकन एम्बेसडर, विच इज़ द 3rd लार्जेस्ट सीनियर मोस्ट डिप्लोमेट इन द स्टेट डिपार्टमेंट, कैटेगोरिकली पाकिस्तान टेलीविजन के ऊपर आके 3 कैमरों के सामने कहती है कि जी ब्लैक वाटर एक्सी नहीं है और एम्बेसी की एक्सपेंशन की वजह, डू वी ट्रस्ट हर? Well, it's irrelevant whether we trust her.
یہ جی اسے آپ- سوال جی۔ ایک سیکنڈ یہ سوال بنیادی طور پہ پوچھنا چاہیے مجھے ہارون صاحب سے، اس لیے کہ آپ نے تابڑ توڑ کالم لکھے اس کے اوپر بلیک واٹر ایکسی کے حوالے سے. ڈو یو ٹرسٹ؟ آپ نے انٹرویو بھی دیکھا. نہیں، گزارش یہ ایک بات ہے کہ بلیک واٹر نہیں ہے. یعنی میں وہاں کھڑا ہوں، ایک آدمی آگے پوچھے کہ ہارون رشید یہاں ہے، میں 2 فٹ ادھر ہٹ جاؤں اور کہوں کہ ہارون رشید تو یہاں نہیں ہے. گزارش یہ ہے کہ آپ میرے ساتھ ابھی چلے، میں آپ کو دکھاتا ہوں میرے گھر کے پاس، رواد کے پاس، اور وہ کلر سیدہ روڈ پہ جہاں ٹریننگ سینٹرز تھے. ٹریننگ سینٹر کس کے تھے ہارون صاحب؟ جناب انہی کے جو کانٹریکٹ جن لوگوں کو دیے گئے ہیں لوکلز کو، وہ آدمی پکڑا گیا ہے، ان کے لوگ پکڑے گئے ہیں. 40,000 روپے ایس ایس جی کے لوگ، ہماری ملٹری کے ینگ جوان اور آفیسر جو ریٹائر ہوئے ہیں، ان کو بھرتی کیا کہ انہیں وہاں ٹریننگ دی جا رہی تھی. اس کی دی نیوز میں اس کی ساری ڈیٹیل چھپی ہوئی ہے. تو کانٹریکٹ تو دیے جا رہے ہیں. ایمبیسی کے معاملے میں غلط مبحث ہے. وہ یہ ہے کہ ایمبیسی میں تو نہیں رکھے جاتے فوجی یا میرینز یا اس اور طرح ہم کے سب لوگ. وہ تو کچھ اور ایمبیسی کہہ میں رہے تو نہیں رکھے جا سکتے. ہم سب وہ تو یہ کہہ ایمبیسی رہی میں ہے، تو ان کی بات سمجھ میں آتی ہے. ہم سب لیکن وہ تو ان کا یہی کہہ رہی ہے اسٹاف نا، ہوگا. لیکن ایمبیسڈر یہی تو کہتی ہے، ایمبیسڈر کہتی ہے کہ ہاں ہمارے کانٹریکٹس ہیں، ہم جی، پاکستانیوں کو 1500 امپلوائے سے لے کرتے کے ہیں 2000 سیکورٹی. تک. میری عرض سنیے، یہ جو وہ کنٹریکٹر کہتی ہے بلیک واٹر ایکسی نہیں ہے پاکستان کے اندر، ہم دو اور پرائیویٹ. تنظیمیں بھی تو ہیں نا، اب نام تو مجھے یاد نہیں رہتے، میرے پاس تھی وہ معلومات. گزارش یہ ہے کہ پہلے تو بلیک واٹر تھی. بلیک واٹر تو ختم ہو چکی ہے، آپ کو پتا پچھلے سال کے اس کا چیف ایگزیکٹو بھی مستعفی ہو گیا، نیا چیف ایگزیکٹو آ گیا. اب تو دوسری آرگنائزیشن ہے اور وہ لوکل اداروں کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں. $2,000 وہ دے رہے ایک آدمی بھرتی کرنے کے. ایک آدمی بھرتی کرنے کے $2,000، وہ آدمی پکڑا بھی جائے گا، انویسٹیگیٹ بھی ہو جائے گا. 1500 سے لے کے 2000 آدمی ان کے جو ایکسی ہے، بلیک واٹر ہے، کچھ بھی اس کا نام ہو، وہ موجود ہیں. وہ پشاور میں نظر آتے ہیں بھائی، پشاوری چپلیں پہنے ہوئے، نسوار کی ڈبیاں جیب میں ڈالے ہوئے. ان میں بعض دری ٹھیک بولتے ہیں، بعض پشتو ٹھیک بولتے ہیں. میں کس طرح مان لوں؟ آپ چلیں میں آپ کو ملا دیتا ہوں لوگوں سے جنہوں نے وہاں دیکھی ہے ٹریننگ. ڈاکٹر صاحب ہارون صاحب کے جو خدشات ہیں، یہ جو ہارون صاحب کے خدشات ہیں، یہ مطلب ہارون صاحب کے جو خدشات اور فیئرز ہیں، مطلب ہاؤ ڈو یو سی دیٹ؟ پاکستان میں کوئی کانٹریکٹرز، ڈیفنس کانٹریکٹرز نہیں ہونے چاہیے، لیکن ہیں. برنکس لے لیجئے جو بینکوں کا دفاع کرتا ہے. پھر آپ یہ دیکھ لیجئے لوگوں نے اپنے گھروں میں بھی گارڈز رکھے ہوئے ہیں جن کے پاس جدید قسم کا اسلحہ ہوتا ہے. آپ سارے پاکستان میں پرائیویٹ کانٹریکٹرز، سیکیورٹی کانٹریکٹرز دیکھتے ہیں. یہ نہیں ہونے چاہیے ایک ایسی ریاست میں جو مضبوط ہے اور جو لوگوں کی جان و مال کا تحفظ کر سکتی ہے. مگر پاکستان میں ایسی صورتحال نہیں ہے. یہاں نہیں، یہ تو آپ کمزور اس ہے. چیز کی ایکسپلینیشن دے رہے ہیں کہ جی. سیکیورٹی اپریٹس تو ظاہر ہے ان کو ہائر کرنا پڑے گا، سیکیورٹی اس پہ تو بحث نہیں ہو رہی. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو بلیک واٹر ایکسی کے بارے میں بہت زیادہ تشویش پائی جاتی ہے، جب امریکن ایمبیسڈر کہتی ہے کہ نہیں ہے، کیٹیگوریکلی کہتی ہے کہ پاکستان میں ان آرگنائزیشنز کی پریزنس نہیں ہے. ڈو وی ٹرسٹ ہر؟ ویل، ہارون صاحب نے کہا ہے کہ انہوں نے دیکھا ہے، سو آئی سپوز وی ہیو ٹو بلیو بہت سے لیکن میں نے نہیں دیکھا. آپ کے دفتر کے لوگوں نے دیکھا ہے. گو کہ میں اسلام آباد میں رہتا ہوں اور میں نے یہاں طرح طرح کے روڈ بلاک دیکھے، یہ دیکھا کہ کون روکتا ہے، اور مگر مجھے تو کوئی گورا ایسا نظر نہیں آیا. ہاں، اگر گوروں نے لوکل لوگوں کو ہائر کیا ہوا ہے، ایس ایس جی کے کمانڈو ہیں یا پولیس کے افسران ہیں یا اور کوئی ہے، یا ان کو ٹریننگ دی ہے، تو ضرور انہوں نے ایسے کیا ہوگا اپنی سیکیورٹی کی خاطر. اور یہاں ہر ایمبیسی نے یہ کیا ہے. تو اب مجھے نہیں پتا کہ خاص بلیک واٹر یا ایکسی کو یہاں پر کانٹریکٹ دیے گئے ہیں کہ نہیں. لیکن ایک اور بات، فرض کیجئے کہ ایسا ہوا ہے، فرض کیجئے کہ 50 بلیک واٹر کے یا 100 ایکسی کے لوگ یہاں پر موجود ہیں، تو اس سے کون سی قیامت آئے گی؟ اچھا نہیں، دیکھیں میں تو یہ سوال ریز کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو اتنا فیئر ہے، ہمارے یہاں جو اتنی تشویش ہے، یہ کیوں پائی جاتی ہے؟ میں چاہوں گا کہ اس میں ظفر ہلالی صاحب کا بھی، میں ان کا جو ہے سیزن ڈپلومیٹ ہے، ان کا بھی پرسپیکٹو لوں، اور ڈاکٹر شاہد مسعود جو ظاہر ایک میڈیا کے اینالسٹ ہیں، بڑے ممتاز ہیں، ان کا بھی ایک میں اس پہ پرسپیکٹو لیتا ہوں. لیکن ایک بریک لیتے ہیں ناظرین. بریک کے فوراً بعد ہم اس کوشچن پہ واپس آتے ہیں.